تو انقلاب تمہارے دادا کی نمود کرتا ہے, گلشن کو شراب کرتا ہے, اندھیر نگری کو آفتاب کرتا ہے. علامہ فرماتے ہیں جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی, روح امنگ کی حیات کشمکش انقلاب. جنابے والا درس انقلاب ٹوٹ جانے کی وجہ سے قوم فاران کا چراغا بکھر چکا ہے. آج اسلامی ریاستیں نا انصافی اور بیگانیت کے پہلے بے کرانے برف ہو چکی ہیں. آج بھارتی درندوں نے گندانے آگ میں کشمیریوں کو چکر ڈکا ہے. امریکہ کی ناجائز اولاد عیسائی لوگوں کا خون پینے پر مصر ہے. یہ وہ قوم ہے جس نے سلطان موسم سرارے بدرو حنین کی قیادت میں لشکر کفار کا شرارہ پلٹ دیا. یہ وہ قوم ہے اگر خوب جائے تو خوب کی جاتی ہے. اور جناب والا ہم نے درس انقلاب بھلا دیا. آج ہم غزل کرسی اور جگہ مالی کا شکار ہیں. ابیات کے افکار اور تخیل کے پرواز کے سامنے اپنا آدھا خالی لیے پھر رہے ہیں. جناب والا میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے نفرت ہے انقلاب سے آ رہی اپنے آپ اپنے سفر مشرق سورج تراشنے والے, مگر ہماری زمین کو